ایک جہاں تلا ہے میرے خواجہ غریب نواز، میرے خواجہ تلا ہے ایک جہاں مجھ کو مٹانے پر، اور ستم کی برق منڈلاتی ہے میرے آشیانے پر۔ میں ایک گم کردہ منزل ہوں یا غریب نواز، میں ایک گم کردہ منزل ہوں، لگا دیجئے ٹھکانے پر، اور نہیں تو جان دے دوں گا تمہارے آستانے پر، نہیں تو جان دے دوں گا نہیں تو جان دے دوں گا تمہارے آستانے پر۔ دہلی میں خواجہ نظام الدین کے درجہ، نظام الدین پہ پہنچی تو آئی آواز، جا کلیر میں صابر علاؤدین کے درجہ، علاؤدین پہ پہنچی تو آئی آواز، جا پاک پتن میں بابا فرید الدین کے درجہ، فرید الدین پہ پہنچی تو آئی آواز، ارے جا واپس دہلی میں خواجہ قطب الدین کے درجہ۔ قطب الدین پہ پہنچی تو آئی آواز، جا اجمیر چلی جا، جا اجمیر چلی جا، جا اجمیر چلی جا، تو یا غریب نواز، یا غریب نواز، مجھے تم نہ ٹھکرانا، کیونکہ در در کی میں ٹھکرائی آئی ہوں۔ صوفیزم کا ہی ایک حصہ ہے۔ امین شیخ، انڈیا۔ آپ کی خاطر اپنوں کو چھوڑا، آپ کی خاطر اپنوں کو چھوڑا، اس دنیا سے
میں انجانی درس دیوانی میری پاگل پیت خاجہ خاجہ دیکھو اب درشن دکھا دو میری سوئی قسمت جگا دو دیکھو آس ٹوٹے نہ خاجہ اور حیا سے
طوائف کا جھک گیا یعنی پیشے کا جب خیال ہوا دل لرز گیا پیشے کا جب خیال ہوا دل لرز گیا
جائیں سارے کے پابند ہوں میں اور بھاگ میرے جگہ دو ابھاگن ہوں میں تو ہے داتا میرا عربی